अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सामईन एहतशाम, आज रमज़ानुल मुबारक के मुतालिक कुछ बातें आप तक पहुँचाएँगे, बग़ौर समाअत फरमाएँ। पहली बात, बाज़ लोगों को देखा गया है कि कभी सहरी करने से रह जाते हैं तो फ़ख्रिया यूँ कहते सुनाई देते हैं कि हमने आज बग़ैर सहरी के रोज़ा रखा है। हालांकि ये फ़ख्र का मौका हरगिज़ नहीं। सहरी की सुन्नत छूटने पर तो अफसोस होना चाहिए कि अफसोस, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक अजीम सुन्नत छूट गई, तो ये फ़ख्र का मौका हरगिज़ नहीं है। दूसरी बात, बाज़ लोग समझते हैं कि अगर हमने सहरी नहीं किया तो रोज़ा नहीं रख सकते, जबकि सहरी रोज़े के लिए शर्त नहीं, सहरी के बगैर भी रोज़ा हो सकता है। मगर जानबूझकर सहरी ना करना मुनासिब नहीं कि एक अजीम सुन्नत से महरूमी है। सहरी में खूब डटकर खाना ही ज़रूरी नहीं, चंद खजूरें और पानी ही अगर बनियत सहरी इस्तेमाल करें जब भी काफ़ी है। तीसरी बात, बाज़ लोग सुबह शादी के बाद फजर की अजान के दौरान खाते पीते रहते हैं और बाज़ कान लगाकर सुनते हैं कि अभी फ़लाँ मस्जिद की अजान नहीं हुई, खा लो। अजान हो रही होती है, लोग खाने पीने में लगे रहते हैं और यूँ सुबह शादी के बाद खा या पी लेने के सबब उनका रोज़ा होता ही नहीं और सारा दिन भूख प्यास के सिवा उनके हाथ कुछ नहीं आता। रोज़ा बंद करने का ताल्लुक़ अजान फजर से नहीं, सुबह सादिक से पहले खाना पीना बंद करना ज़रूरी है। चौथी बात, इल्म दीन से दूरी के सबब आजकल काफ़ी लोग अजान या सायरन पर जो है सहरी व इफ्तारी का दारोमदार रखते हैं, जबकि हमें वक्त पर सहरी और अफ्तारी करनी चाहिए। ठीक है, हमें सहरी भी टाइम से करना है और अफ्तारी भी जो है टाइम से करना है। हमें अजान का इंतज़ार नहीं करना है। अब आप मुझे बताएं, बहुत से इलाकों में, शहरों में जहाँ पे मस्जिदें नहीं हैं या फिर वहाँ से मस्जिद से अजान की आवाज़ नहीं आती, तो क्या वो अफ्तारी नहीं करें? तो पता चला कि हमें वक्त पर अफ्तारी करनी है। अजान अगर वक्त हो जाए तो हमें अजान का इंतज़ार नहीं करना है। अब बहुत से लोग वक्त हो चुका होता है, उनके कानों तक अजान नहीं जाती और वो अफ्तार करते ही नहीं। वो सोचते हैं कि जब अजान मगरिब होगी जब ही हम अफ्तार कर सकते हैं। तो ये गलत फहमी है। वक्त हो जाए तो हमें अफ्तार कर लेना चाहिए। अच्छा, पांचवी बात यह है कि इफ्तार की दुआ उमूमन अल्लाहुम्मा लका सुमतु जो है, जो अफ्तार की दुआ उमूमन जो है वो इफ्तार से पहले पढ़ने का रिवाज है। यानी जब हम इफ्तार करना चाहते हैं तो पहले पढ़ लेते हैं। मगर इमाम अहले सुन्नत ने फतावा रज़विया में अपनी तहकीक यही पेश की है कि दुआ जो है वो अफ्तार के बाद पढ़ी जाए। अल्लाहुम्मा लका सुमतु, ये जो दुआ है ये अफ्तार के बाद पढ़ी जाए, अफ्तार से पहले नहीं। तो इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। छठी बात ये कि बाज़ लोग 10 दिन की या 5 दिन की तरावी पढ़ते हैं, ठीक है, पढ़ते हैं। उसके बाद क्या होता है, वो 10 दिन की तरावी पढ़ लें तो फिर दन घूमते रहते हैं, यहाँ घूम रहे वहाँ घूम रहे, तरावी का एहतिमाम नहीं और तरावी की अहमियत भी उनके दिल से निकल जाती है। भाई वो उसकी फ़िक्र ही नहीं करते तरावी की, फिर घूमते फिरते रहते हैं। तो ऐसे लोग जो 10 दिन की 15 दिन की तरावी पढ़ने के बाद बाकी तरावियों की जो है फ़िक्र नहीं करते, उन्हें जो है ये समझ लेना चाहिए कि हमें ऐसा नहीं करना है, हमें पूरे रमज़ान तरावी पढ़ना है। तो इस बात का ध्यान देना चाहिए। सातवीं बात ये है कि बाज़ लोग जब इमाम रुकू में जाता है तो फ़ौरन उठकर जो है नमाज में शामिल हो जाते हैं, जब तक बैठे रहेंगे। अब तरावी के टाइम क्या होता है कि इमाम जो है वो कुरान की तिलावत कर रहा है, क़िरात कर रहा है, बैठे हुए हैं, यहाँ वहाँ देख रहे हैं। और अब जैसे ही इमाम, यहाँ तक कि दूसरी नमाज़ों में भी देखा गया, अब जैसे ही इमाम रुकू में गया, ये खड़े फटाफट जो है रुकू में चले जाते हैं। तो ये मुनासिब नहीं है, ये अच्छी बात नहीं है, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। अच्छा, बाज़ लोग इफ्तार करने के लिए वक्त पर जो है दस्तरखान पर नहीं बैठते, जबकि हमें वो उस वक्त दुआ कबूल होती है, उस वक्त हमें दस्तरखान पर होना चाहिए और अल्लाह की बारगाह में दुआ करनी चाहिए। लेकिन देखते हैं कि जैसे ही अफ्तार का वक्त आएगा और हमारे जो सारे काम होते हैं बस उसी टाइम हमारी औरतें ये टाइम जो है हमें बैठकर अल्लाह की बारगाह में दुआ करनी चाहिए, ज़िक्र अस्कार करनी चाहिए। वो टाइम कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई क्या क्या तल रहा है, कोई ला रहा है, कोई बाज़ार में, कोई रास्ते में अटका हुआ है, फिर वो एकदम
ٹائم کے وقت پہنچتے ہیں یا کبھی لیٹ ہو جاتے ہیں۔ تو ہمیں اس بات پر بھی دھیان دینا ہے کہ افطار کے وقت سے پہلے ہی ہمیں دسترخوان پر بیٹھ کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی چاہیے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام بھیجنا چاہیے، ذکر و اذکار کرنا چاہیے۔ نویں بات یہ ہے کہ امام تراویح کو کہا جاتا ہے فٹافٹ پڑھائیں، یہ چیز میں نے بھی دیکھا ہے، پریشر رہتا ہے کہ جلدی کریں، رکوع سجدہ جلدی کریں، فٹافٹ پڑھائیں، یہ سب چیزیں بتائیے اس کا کتنا بڑا نقصان ہوگا؟ آپ کو پتہ ہے آپ کیا کر رہے ہیں؟ کوئی رسم ادا کر رہے ہیں آپ صرف آ کر 20 رکعت؟ تو یہ سب جو چیزیں ہمارے ذہنوں میں بیٹھی ہوئی نا، انہیں اس کو صاف کرنا چاہیے۔ تو یہ اس طرح پریشر ڈالے نہ، بلکہ ہاں امام کو بھی چاہیے کہ وہ اتنا نہ پڑھائیں جس سے کسی کو تکلیف ہو، لیکن مقتدیوں کو بھی چاہیے کہ وہ امام پر اتنا پریشر نہ ڈالیں کہ وہ رکوع اور سجود جو ہے وہ صحیح نہ کر پائیں، تسبیحات صحیح نہ ادا کر سکیں، وہ جو ہے قرآن شریف بھی فٹافٹ پڑھنے کو کہا جاتا ہے، یہ غلط ہے، یہ ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا 10ویں بات یہ ہے کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ الٹی ہونے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، انہیں جان لینا چاہیے کہ روزے میں خود بخود کتنی ہی الٹی کیوں نہ ہو جائے، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ ایک بالٹی بھر بھی اگر الٹی ہو جائے نا تب بھی روزہ نہیں ٹوٹتا، اگر خود بخود جو ہے اگر الٹی ہوئی تو۔ اچھا 11ویں بات یہ ہے کہ آخری عشرے میں لوگ شاپنگ کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، امام کو دیتے ہیں۔ پیارے بھائی آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب آپ آخری عشرے میں یہ سارا کام کرتے ہیں، آخری عشرے میں آپ شاپنگ کرتے ہیں، آخری عشرے میں پتہ ہے آپ کو کیا کرنی چاہیے؟ اپنے ذکر کو، عبادت کو بڑھا دینا چاہیے۔ اب وہ ٹائم ہم شاپنگ کر رہے ہیں، رمضان جیسا مبارک مہینہ رخصتی پر ہے اور ہم یہاں وہاں لگے ہوئے ہیں، تو شاپنگ وغیرہ جو کرنا ہے یہ ہمیں رمضان سے قبل کر لینا چاہیے تاکہ پھر وہ وقت ہمارا برباد نہ ہو۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، ہم زکوٰۃ بھی وہ ٹائم پر دیتے ہیں۔ اب اگر ہم نے کسی غریب کو زکوٰۃ دیا ہے، اب پتہ نہیں کیوں نہیں نکالتے، وجہ کیا ہے، واللہ عالم۔ اب آپ نے آخری عشرے میں اسے دیا ہے زکوٰۃ نکال کر، اب اس ٹائم چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں اور اسے اپنی ضرورتیں پوری کرنے میں دقت آتی ہے، تو آپ نے زکوٰۃ دینا ہے تو آپ پہلے کیوں نہیں دے دیتے؟ امام کو بھی دینا ہے تو کب دیں گے؟ شب قدر میں دیں گے۔ اب بتائیے اگر اس کے بیوی بچے ہیں، اس کے ماں باپ ہیں، تو ان چیزوں کا کیسے کرے گا؟ اتنے کم ٹائم میں وہ کیسے کرے گا؟ تو ان چیزوں کا بھی دھیان رکھنا چاہیے کہ آخری عشرے میں شاپنگ کرنے سے بچنا چاہیے، زکوٰۃ وغیرہ ہمیں پہلے دینا چاہیے، امام کو دینا ہے تو ہمیں پہلے دے دینا چاہیے۔ اور 12ویں بات یہ ہے کہ عید کی رات میں ہمیں عبادت کرنی چاہیے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے توجہ دلائی ہے اور بتایا ہے، حکم ہے کہ ہمیں عبادت کرنی چاہیے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ عبادت کی رات ہے، ہمیں عبادت کرنی چاہیے، اور ہم جو ہے شاپنگ پہ لگے ہوتے ہیں، ہمیں تو فکر ہی نہیں ہوتی ہے۔ تو عید کی رات میں ہمیں شاپنگ کے بجائے عبادت کرنی چاہیے۔ 13ویں بات یہ ہے کہ روزے کی حالت میں بعض لوگ کہتے ہیں ناخن نہیں کاٹ سکتے، بال نہیں کٹوا سکتے، جبکہ یہ غلط ہے۔ آپ ناخن بھی کاٹ سکتے ہیں، آپ بال بھی کٹوا سکتے ہیں، اس سے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ 14ویں بات یہ ہے کہ انجیکشن، بعض لوگ کہتے ہیں انجیکشن لگوانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، جبکہ روزہ نہیں ٹوٹتا۔ آپ انجیکشن ہاں بس آپ یوں ہی طاقت کے لیے انجیکشن لگوائیں تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ باقی اگر کوئی کمزوری ہے، بیماری ہے، پریشانی ہے، تکلیف ہے تو آپ انجیکشن لگوا سکتے ہیں، روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ 15ویں بات یہ ہے کہ حالت روزہ میں لوگ سوچتے ہیں کہ عطر نہیں لگانا چاہیے، جی ایسا نہیں ہے، حالت روزہ میں ہم عطر لگا سکتے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں سرما نہیں لگا سکتے ہیں، جبکہ سرما بھی لگا سکتے ہیں، عطر بھی لگا سکتے ہیں، اس سے روزے پر فرق نہیں پڑتا۔ آپ عطر بھی لگا سکتے ہیں، آپ سرما بھی لگا سکتے ہیں۔ 16ویں بات یہ ہے کہ گل بنجن لوگ کرتے ہیں، روزہ رکھ کر گل بنجن کرتے ہیں جس میں نشہ بھی ہوتا ہے، تو گل بنجن نہیں کرنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے۔ 17ویں بات یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ تھوک نکلنے سے جو ہے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے، تھوک نکلنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ اور اس کے بعد بعض لوگ کہتے ہیں حیض و نفاس کی حالت میں عورت افطاری و سحری نہیں پکا سکتی، جبکہ یہ غلط ہے، وہ افطاری کی چیزیں بھی تیار کر سکتی ہیں، سحری بھی بنا سکتی ہیں، اس میں کیا حرج ہے؟ ایسا بالکل نہیں ہے۔ اور آخری بات یہ ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں روزے کی حالت میں کان میں جو ہے ڈراپ نہیں ڈالنا چاہیے،
اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، جبکہ صحیح یہ ہے کہ روزہ نہیں ٹوٹتا۔ البتہ اگر کان کا پردہ پھٹا ہوا ہے تو ڈراپ نہیں ڈالنا چاہیے۔ تو ان باتوں کا ہمیں دھیان رکھنا چاہیے، اور اگر کوئی بات ہو تو آپ ہمیں بذریعہ کمنٹس ضرور بتائیں۔ اللہ کریم ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔